वालेकुम प्यारे व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्लाह के फजल करम और आपकी दुआओं से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। तो कल स्वीटी जी का वीडियो देखा, उसमें कुछ लोगों ने कमेंट्स किया हुआ था, तो मैंने भी वहाँ कमेंट्स कर दिया कि मेरी फ्रेंड को इसकी वजह से तकलीफ़ हुई है। जो बात सच है मैंने कही, तो कुछ लोग उसके हमदर्द, उसकी फेवर में जो बात कर रहे थे, हमें बहुत कुछ गलत कहा। ठीक है, वो उनकी सोच है, हमारी सोच है, अपनी जगह, हर एक की अपनी जगह। लेकिन वो स्वीटी जी को क्यों ब्लेम कर रहे हैं कि इसका शोर ऐसा करेगा, इसका शोर ऐसा करेगा। तो करेगा तो उसको तो बहाना है ना औलाद का। इसके पास कौन सा बहाना था सितारे के पास। अगर हस्बैंड की शादी करवानी थी तो चुपचाप से करवाती ना, तो इस तरह क्यों उछाल के। और बड़ी बात, तैयार हो के वो जैसे मॉडल नहीं होती, मॉडलिंग कर रही है। और जब बारात हो रही थी तो वो बिल्कुल तैयार हो के वीडियो के सामने। भाई कौन करता है ऐसे। उस वक्त तो पता नहीं क्या उन पे कयामत, लोग कह रहे हैं कयामत उस पे गुज़र रही है। तो कयामत जब गुज़रती है तो ऐसे कौन तैयार होके आ जाता है वीडियो बनाने के लिए। तो वो दिखा रही है, जो मैंने दिखाया वो लोगों की समझ में नहीं आ रहा। जो वो दिखा रही है वो सही है। अगर वो अपनी जगह सही है तो मैं भी सही हूँ, मैं दिखाऊंगी जो मेरे पास है। ये देखें आप, जो ये रिल्ली पड़ी हुई है, जो छबियाँ मैंने दिखाया, वो मेरी फ्रेंड की अम्मी बनाती हैं। वो इसी तरह गुज़र बसर कर रही हैं। इतनी गरीब है, मैं क्या बताऊँ आपको। तो उसके साथ नाइंसाफ़ी होगी तो मैं तो बर्दाश्त नहीं कर सकूँगी। सितारे के पास बच्चे थे, अपने अब्बू का दिया हुआ वो मकान था जो उनके अब्बू ने, बकुल उनके अब्बू ने दिया है, तो वो भी उनके नाम है। तो माशाल्लाह यूट्यूब से इतनी अर्निंग हो जाती होगी कि वो माशाल्लाह अच्छी लाइफ गुजार सकती हैं बच्चों समेत। और उनका हस्बैंड, वो बता रही थी कि टैक्सी चलाता है। तो एक टैक्सी चलाने वाला आदमी दो घर कैसे चला सकता है। या तो उसने किसी लालच के तहत अपने हस्बैंड को परमिशन दी है। जब सब कुछ था तो उसको कह सकती थी ना, आपके पास टैक्सी आप चलाते हैं, इसमें कौन दो घर चला सकता है। अगर उसको उनसे इतनी मोहब्बत थी तो पहले क्यों नहीं शादी की। अब क्यों शादी। और बच्चों के बाद इंसान की कौन सी पहले वाली मोहब्बत जाग उठती है। चलो माना उनके हस्बैंड शादी कर रहे हैं, ये फेक नहीं है, तो इतनी हिम्मत की है तो अब क्यों वो कर रही हैं। क्या ये इकट्ठे रह सकती है। नहीं ना। अगर बर्दाश्त कर, मेरी आंटी ने अपने हस्बैंड की, मेरे चाचा की, हम उसको अम्मा अम्मा कहते थे, चाचा की शादी करवाई औलाद के लिए। जब हर चीज़ की वो नाची, हर चीज़ की पैसे उड़ाए उसने अपने हस्बैंड पे, ऐसे लग रहा था अपने बेटे की शादी कर रही है। जब वो बारात आई, दुल्हन लेके आ गए जब, तो उसकी ऐसी हालत हो गई थी। हमें याद है, हम छोटे थे, हमें याद है उसकी माएँ बहनें उसको समझा रही थी कि देखो अपने आप को दिखा नहीं करो, सब्र करो। तो इतनी धाड़ी मार के रो रही थी, हम खुद रो रहे थे। ऐसे लग रहा था जैसे अभी आसमान फट जाएगा उसकी धाड़ों से। तो बर्दाश्त करना, उन्होंने औलाद की खातिर ख़ुद करवाई, फिर भी बर्दाश्त नहीं कर सकी। तो ये तो अपनी शौकिया अपने हस्बैंड की शादी करवा रही हैं। तो माशाल्लाह तैयार होके आ रही हैं, रोज़ वीडियोस बना रही हैं, इतना अच्छा मेकअप। और हाँ, बड़ी बात ये माशाल्लाह अच्छी ब्यूटिशियन भी मुझे लग रही हैं, मेकअप इतना अच्छा कर लेती हैं। तो इससे भी इसकी माशाल्लाह अच्छी इनकम होती होगी ना। तो ये ब्यूटिशियन भी हैं, तो क्या ज़रूरत थी अपने। और एक टैक्सी ड्राइवर, मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि दो घर कैसे चला सकता है, मुझे समझ नहीं आ। और लड़कियां कह रही हैं तुम अपने व्यूज़ बना, आप मुझे सब्सक्राइब ना करो, बिलाशक ना करो। जो हकीकत है वो हकीकत है। उस मज़लूम की आपको दिखाई नहीं दे रहा, जो आपको तैयार होके आ रही है, बता रही है, वो आपको सच लग रहा है। उसको उसने डोई से मारा है, वो बाकायदा डोई टूट गई है उसकी। वो कह रहा है मैं तलाक दूंगा, मेरी शादी करवाओ। वो भी तो औरत है, ये भी तो औरत है। उसने कितनी धूमधाम से अपनी शादी करवा रही है अपने हस्बैंड की, ये वो। तो बहाना तो उसी का आया है ना, नाम तो उसी का है ना। पता नहीं कितनी, हमारे पाकिस्तान में ही देखो कितनी औरतों ने अपने हस्बैंड की शादी करवाई है, उन पे तो कभी किसी ने तरस नहीं खाया। तो हर कोई मजबूरी में, इसके साथ तो कोई मजबूरी भी नहीं थी ना, फिर क्यों परमिशन दी अपने हस्बैंड को। और सब उसके हस्बैंड को बुरा भला कह रहे हैं, वो क्यों बुरा भला। ये इजाज़त ना देती तो वो कैसे करता, क्यों करता शादी।
بڑی بات ہو گئی، ہمیں ہی لوگ سنا رہے ہیں، سنائیں، ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن جو حقیقت ہے میں بھی سامنے لاؤں گی۔ اگر اس کے ہسبینڈ ان سے راضی ہو گئے تو ٹھیک ہے، نہیں تو میں بھی ان کے ہسبینڈ کو سامنے لاؤں گی، ضرور لاؤں گی۔ میں ان کے ہسبینڈ کو لاؤں گی، اس کو نہیں لاؤں گی۔ اور وہ بیچاری اس کی ماں رو رہی ہے، پتہ ہے ہم جب اتنے غریب ہیں، اس کی بیٹی کے بیانے کا بھی ان کے پاس اتنے وسائل نہیں تھے، اور بیٹے ابھی تک کما رہے ہیں کہ کوئی غریب ہے، کوئی اچھا رشتہ نہیں دے رہا اپنی بیٹی۔ یہ غریب لوگ ہیں، مزدوری کرتے ہیں، اور وہ یہ رلیاں اور چھبیاں بنا کے یہ مجھے گفٹ دیے تھے، جو چھبیاں تھیں نا، جب میرے بیٹے کی سنت ہوئی تھی تب مجھے دی تھی کہ میرے نواسے کو اس میں مطلب میرے بیٹے کو اس میں روٹی رکھ کے دینا، کھلانا۔ یہ ان کے گفٹ میرے پاس، اور میں نے امی کو کہا تھا کہ آپ یہ رلیاں بنا کے مجھے دیں، میں آپ کو اچھی قیمت میں سیل کروا کے دوں گی۔ تو کہہ رہی ہیں بیٹی اب مطلب سوئی میں دھاگا بھی نہیں پڑتا۔ ہاں چھبیاں ہم بناتے ہیں کہ وہ آسانی سے یہ ہمیں نظر بھی نہیں آتا، کام کر کے نظر بھی کمزور ہو گئی۔ اور جو ان کے پڑوس میں رہتے ہیں وہ ہمارے جاننے والے ہیں، تو میں نے ان سے کہا تھا کہ آپ جو ایک وقت کی روٹی اگر 4-5 گھر مل کے ایک روٹی تھوڑا سالن ہی ایک ٹائم کا ان کو دیں گے، اللہ کے نام پہ، اللہ کے واسطے جو ہم دیتے ہیں اسی طرح آپ ان کو دیں گے نا، تو چلو ایک ٹائم وہ پیٹ بھر کے کھانا کھا سکتے ہیں اس مہنگائی کے دور میں۔ تو وہ ان کو کھانا دیتے ہیں، اس طرح ان کا گزر بسر اتنا۔ اگر وہ اپنی بیٹی کا بچوں سمیت گھر بیٹھے گی تو آپ سوچیں کس طرح ہوگا، ان کا کیا حال ہوگا۔ آپ کو میری باتوں سے، میری ویڈیو سے سچائی نہیں لگ رہی، آپ نہ مانیں، خدا پہ چھوڑ رہی ہوں میں، آپ نہ مانیں۔ میں ان کو ستارہ کو بد دعا نہیں دے رہی، ان کی ماں نے ظاہر ماں ہے، غصے میں ان سے بہت کچھ نکل گیا، تو ہم اس کو ایسا نہیں کہہ رہے کہ وہ بری ہے۔ یہ میں ایسے کہہ رہی ہوں کہ ان کی وجہ سے انہوں نے جو شوشہ میں ہسبینڈ کی شادی کروا رہی ہوں، یہ کر رہی ہوں، وہ کر رہی ہوں۔ ارے بابا کر رہی ہو تو اپنی مرضی سے کروا رہی ہو نا، تو ان کو کچھ نہیں کہہ رہا۔ ہاں با ہمت ہے، بڑی وہ، اب تو سب با ہمت عورتیں ہیں نا ماشاءاللہ، کوئی جاب کر رہا ہے، کوئی کچھ کر رہا ہے، کوئی کچھ، سب ماشاءاللہ سیکریفائز اور کمپرومائزز کر رہی ہیں اپنے بچوں کی خاطر۔ تو انہوں نے بھی کیا ہے تو ظاہر ہو سکتا ہے اپنے بچوں کے خاطر کیا ہو، لیکن کیوں کیا؟ ایک ٹیکسی ڈرائیور کیسے دو بیویاں، اور ظاہر کل کو ان کے بچے ہوں گے، پھر کیا کرے گا؟ اتنی تو ان کی انکم نہیں ہے نا، اور اس کو کیا ضرورت تھی؟ میری تو سمجھ سے باہر ہے۔ اب وہ آ رہی ہے، وہ بتا رہی ہے یہ سچ ہی ہے، یہ ہے، یہ فلاں ہے، یہ بس یہی سچ ہے۔ اور جو میں نے دکھایا ہے یہ سبسکرائبر کسی نے کیا کہ ہاں کیا تو تم نے ویوز اور سبسکرائب کے لیے، سبسکرائبر بڑھانے کے لیے، ملا تو کچھ نہیں، مجھے ملے نہ ملے، لیکن میں اس کو لاؤں گی۔ اور جب میں نے پہلی ویڈیو بنائی تھی، کچھ ٹائم پہلے بنائی تھی، غربت اور بے بسی کا جان لیوا احساس، تو وہاں بھی ایک آدمی محنت کر رہا ہے دن رات، اس کی بیوی کو کینسر ہو گیا، تو ان کی بھی ہم نے ہیلپ کی، سارے 4-5 گھروں نے جو اچھے تھے حیثیت میں، تو انہوں نے ہیلپ کی۔ تو اس پہ تو کسی نے کمنٹ نہیں کیا کہ ہاں اچھا کام کر رہی ہو، یہ کر رہی ہو، جہاں اس کو بیچارے کو کوئی بھی اچھا کمنٹ نہیں آیا۔ کیوں بھائی؟ یہ ماڈل تیار ہو کے آ رہی ہے تو سب اسے شوق سے دیکھ رہے ہیں، اور یہ سچ ہی ہے۔ شادیاں تو آپ آئیں، میرے گاؤں میں آئیں، میں دکھاتی ہوں آپ کو، چھوٹی چھوٹی بچیوں پہ سوتنے لائی ہوئی ہیں، چھوٹی چھوٹی بچیاں جن کے بچے بھی ہیں، اور غربت ہے، پھر بھی 2 شادیاں۔ اب ان کو یہ ہمارے یہاں یہ ہوتا ہے کہ اس کو طلاق کا دبانا پڑ جائے، اس کو طلاق کا دبا دے دو، شوہر کو اجازت، چاہے اس پہ کتنا ہی ٹارچر ہو رہا ہو، وہ کہتی ہیں دے دو، دوسری شادی کی اجازت دے دو۔ مرد ہیں، مرد کرتے رہتے ہیں، اسلام میں جائز ہے۔ اب اسلام تو اس کو دھمکی ملی ہوتی ہے کہ میں تمہیں طلاق دے دوں گا۔ اب کلاں وہ شمائلہ اور حسام بھائی کی طلاق ہوئی ہے تو اس پہ تو کوئی بات نہیں کرنا کہ کیوں، یہ اتنی اچھی جوڑی ماشاءاللہ، اتنی ان کی پیاری بچی تھی۔ تو یہ دیکھیں آپ، کیوں آپ کو نظر نہیں آ رہا یہ کیسے ایسے جھوٹ ہو سکتا ہے؟ اس کا میں نے فوٹو نہیں دکھایا، نہ میں اپنا دکھاتی ہوں، تو اس بچی کا میں کیوں دکھاؤں گی؟
اور ہمارے گاؤں میں آپ کو نہیں پتہ ہے کہ پتہ نہیں کیا سے کیا سوچ. میں نے اس کے ہسبینڈ کو کہا ہے کہ اگر تم نے اس کو طلاق دی یا شادی کی تو میں دنیا کے سامنے. اب یہ ستارہ دیکھے کتنا تیار ہو کے, کتنی اچھے طریقے. کون کرتا ہے بھائی؟ جن کی دل پہ گزرتی ہے نا تو ان کو ہوش ہی نہیں ہوتا, ان کو پتہ ہی نہیں چلتا, چاہے یہ کتنی بڑی یوٹیوبر ہو. دل پہ پتہ نہیں قیامت سی گزرتی ہے. میں نے اپنی چاچی کو, اماں کو آنکھوں سے دیکھا ہے, ان پہ جو قیامت کو دھاڑی مار مار کے, اور آخر میں اس نے روگ لگا لیا, وہ بیمار پڑ گئیں بستر پہ. اچھا ہوا اس کی سوکن اچھی نکلی, سوتن انہوں نے ان کی خدمت کی, اپنے رشتہ داروں میں کروائی تھی, وہ بہت غریب تھے. تو آپ اگر اتنا ہی شوق تھا تو اپنے ہسبینڈ کی شادی کسی بیوہ سے کرواتی, کسی غریب لڑکی سے کرواتی تو اجر تو ملتا. یہ کیا سالوں بعد, 13 سالوں 14 سالوں بعد اس کی محبت جاگی ہے. ماشاءاللہ 3 بچے گلاب کی طرح, اور چھوٹی بیٹی ان کی کتنی کیوٹ, کتنی پیاری ہے. دل کرتا ہے اس پہ مطلب جان چھڑکیں, اتنی پیاری ہے ستارہ کی بیٹی چھوٹی. تو اس کا کیسے دل کرا کہ میں دوسری. اور شیئرنگ کون کرتا ہے؟ ہر چیز میں شیئرنگ ہو جاتی ہے. ملکیت